آقا علیہ السلام نے فرمایا اس امام بیہقی نے شعب الایمان میں، امام ہیثمی نے مجمع الزوائد میں، اور امام علی بن حسام الدین المتقی الہندی نے کنز المال میں، اور کئی دیگر محدثین نے اس حدیث پاک کو نقل فرمایا ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ما اخاف علی امتی الا ضعف الیقین، حضور نے فرمایا مجھے اپنی امت پہ کوئی خوف نہیں ہے، اگر خوف ہے، اگر کوئی خدشہ ہے تو صرف اتنا کہ ان کے یقین کے اندر ضعف واقع ہو جائے گا، ان کے یقین کی استعداد کم ہو جائے گی، ان کے یقین کی صلاحیت ختم ہو جائے گی، یہ اپنی یقین کی دولت سے مالا مال نہیں رہیں گے، یہ اس قوت یقین کو اپنا سرمایہ نہیں سمجھیں گے